بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ویورز، آج میں آپ کو بتاؤں گا کہ جی میل کا نیو اکاؤنٹ کیسے بناتے ہیں۔ تو ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ نے ہمارا چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز جلدی سے سبسکرائب کے بٹن کو دبائیں اور ساتھ میں دیے گئے بیل آئیکن کو بھی دبائیں تاکہ ہماری ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ تو چلیں شروع کرتے ہیں آج کی ویڈیو۔ سب سے پہلے آپ اپنے موبائل سے گوگل کروم میں جائیں اور وہاں پر لکھیں لکھیں کریٹ جی میل اکاؤنٹ۔ یہاں پر آ جائے گا، لکھا ہوا ہے کریٹ اے جی میل اکاؤنٹ، اس پر پریس کریں۔ یہاں پہ ریڈ والے ڈبے میں لکھا ہے کریٹ این اکاؤنٹ، اس پہ پریس کریں اور سب سے پہلے اوپر اپنا نام لکھیں، کوئی بھی نام لکھ سکتے ہیں آپ، میں لکھوں گا فرسٹ نیم، سیکنڈ نیم پہ، لاسٹ نیم پہ لکھیں۔ اور یہاں جو یوزر نیم ہے یہ آپ یاد رکھیں، کوئی بھی، سب سے پہلے آپ انسو میں کوئی بھی لکھ سکتے ہیں یا کوئی نام انگلش میں لکھ سکتے ہیں، میں یہاں پہ انسو میں لکھوں گا۔ پھر کوئی بھی انگلش کے ورڈ لکھ دیں، یہاں پہ اپنا پاس ورڈ ڈالیں، یہ جو کنفرم پاس ورڈ ہوتا ہے، جو اوپر آپ نے پاس ورڈ دیا ہوتا ہے وہی نیچے دینا پڑتا ہے۔ پھر نیکسٹ کے بٹن پر کلک کریں، تھوڑی دیر ویٹ کریں۔ یہ دیکھو آ گیا ہے، ارسلان ویلکم ٹو گوگل۔ اب یہاں پہ اپنا جو نمبر ہے فون نمبر وہ انٹر کریں، اس کے بعد ریکوری ای میل اگر آپ ڈالنا چاہتے ہیں تو ڈال دیں ورنہ رہنے دیں۔ یہاں پہ اپنا ڈیٹ آف برتھ لکھیں، یہاں پہ ایئر لکھیں، یہاں پہ جنرل یا میل اور فی میل کوئی بھی ہے لکھیں آپ، اور پھر نیکسٹ پہ کلک کر دیں۔ اب وہ آپ کو آپ کے نمبر پر ٹیکس کرے گا، آپ سینڈ پہ دبا دیں اگر ٹیکس بھیجنا چاہتے ہیں، اگر نہیں بھیجنا چاہتے تو نوٹ پہ دبا دیں۔ یہ دیکھیں اگر آپ نے نمبر صحیح درج کیا ہوگا تو وہ آپ کو میسیج کرے گا، وہ میسیج جو ہوگا وہ یہاں پہ ٹائپ کریں اور ویریفائی پہ دبا دیں۔ یہ دیکھیں میں نے اپنا نمبر درج کیا تھا اور وہ ٹیکس آ گیا ہے، میں یہ ٹیکس دیکھتا ہوں۔ یہ میں نے یہاں پہ لکھ دیا اور ویریفائی پہ پریس کر دیا۔ یہ دیکھیں میں نے 3682 تھا، میں نے 14 دبا دیا ہے۔ یہ کچھ اس طرح سے آپ کو پڑھے، اگر آپ پڑھنا چاہتے ہیں یہ پڑھ لیں اور آئی ایگری پہ دبا دیں۔
ये देखें इस तरह हमारा ये अकाउंट बन गया है। अब आप इस पे प्रेस करके अपने अकाउंट इधर अकाउंट के साथ साइन इन हो सकते हैं। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। शुक्रिया।